اس نوجوان کی تلاوت کے بعد مناسب ناسیہ کی دعا کے بعد ایسے ایسے شعبہ شعبہ دعا کی تلاوت کی ہے، لیکن انداز یہ ہوتا ہے کہ قرآن پاک کا دور ہر دور ہے. ایک صرف کا دور تھا، نام کا دور تھا، فقاہت کا دور تھا، تمام ادوار میں چلنے والے محنت کرنے والوں کی اللہ تعالیٰ قبول میں نور کو بھر دے. آمین. لیکن جو قراء نے خدمت کی ہے اس کے کیا کہتے ہیں آپ کو ایک بات بتا دوں چھوٹی سی، اس کے بعد جناب شروع کرتا ہوں کہ اس کی فرامین طیبہ کا جو بڑا مجموعہ اور بہت کچھ ہے اور لوگوں کو جو ہدایت ملی ہے، آپ جن کے پاس تشریف لے جاتے یا جو لوگ آپ کے پاس آتے جنہیں تو زبان سمجھ آتی عربی، انہیں تو آپ ارشادات عالیہ اور آپ کا فرمان عالی شان جاری ہوتا، اور جنہیں کچھ سمجھ نہیں آتا تھا انہیں اللہ کا حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن پڑھ کے سنا دیتے، اور 70% آپ نے اپنی حیات طیبہ میں قرآن پاک کی تلاوت کر کے سنا دی. یہ کوئی عام کام نہیں ہے، الحمدللہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں عرض کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو خوشیاں دے. بڑے شیخ بیٹھے ہوئے ہیں، فن کا وہ ماسٹر ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے اس کے تو گلے میں کیسٹ فٹ کی ہوئی ہے، اور وہ جو پرلی طرف بیٹھے ہوئے ہیں شیخ، وہ فن کا بڑا ماسٹر مائنڈ آتی ہے، اس کو بھی آپ سنیں گے تو انشاءاللہ جو دن وہ آخر نہ مزہ نہ آئے تو پیسے نہ دروشی فقد فاز
it don't know.
شفاعة الله.